پڑھتے ہیں اعلان رضا کے دیوانے، مچل کے بولو سبحان اللہ، یہ پڑھتے ہیں اعلان رضا کے دیوانے، یہ کرتے ہیں اعلان پر جان رضا کے دیوانے، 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 ارے شیر جی دیکھیں کہ سرکار کی عظمت پہ سرکار کی عظمت پہ انگلی جو اٹھائے گا ایمان سے جائے گا، وہ جان سے جائے گا، ایمان سے جائے گا، وہ جان سے جائے گا، کر دیں گے کر دیں گے کھڑا طوفان رضا کے دیوانے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کر دیں گے کھڑا طوفان رضا کے دیوانے، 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 اور حضرات کچھ لوگ ہمارے پیچھے ہاتھ دھو کے نہیں بلکہ نہا دھو کے پڑ گئے ہیں کہ سوچتے ہیں کہ ہندوستان سے مسلمانوں کو پاکستان بھیج دیں گے، ہم کیوں جائیں پاکستان، ہندوستان میں ہی جب سب کچھ ہمارا ہے، تو اس بات کو ذہن میں رکھو، شور میں سماعت فرمائے، تو بارش بھی یہی شاہ خواجہ بھی یہی شاہ کلیل بھی یہی پڑ گئے، خواجہ بھی یہی شاہ کلیل بھی یہی پڑ گئے، بارش بھی یہی شاہ اختر بھی یہی پڑ گئے، بارش بھی یہی شاہ سبحان اللہ اختر بھی یہی پڑ گئے، تو کیوں جائیں کیوں جائیں پاکستان رضا کے دیوانے، کیوں جائیں پاکستان رضا کے دیوانے، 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 اور مکہ سماعت فرمائے کہ ہم اپنے نبی کی خاطر ہم اپنے نبی کی خاطر مر جائیں گے پلکاتی، یہ نام بھی دنیا میں کر جائیں گے پلکاتی، ہم اپنے نبی کی خاطر مر جائیں گے پلکاتی، یہ نام بھی دنیا میں کر جائیں گے پلکاتی، پر دیں گے پر دیں گے نا اپنی آن رضا کے دیوانے، سبحان اللہ پر دیں گے نا اپنی آن رضا کے دیوانے، رضا کے دیوانے، رضا کے دیوانے، رضا کے دیوانے، رضا کے دیوانے،